ربنا إننا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
ये पता नहीं क्या कर रहा है खली चाव ਜੋ ਲੈਣ ਦੇ ਦੇ
يا الہ العالمین جو کلام مقدس پڑھیں گے اس مبارک دن کے پہلے اپنی بارگاہ عالی مقبول قبول فرما آمین حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر پیغمبر دو جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام تک انبیاء اولیاء سب زمین سے تمام انبیاء اولیاء کے وسیلہ جلیلہ سے اپنی بارگاہ عالی مقبول قبول فرما آمین بالخصوص یا رب العالمین اس کا ثواب کالا خان صاحب کے والدین بھائی ان کے جتنے بھی عزیز و اقارب رشتہ دار ہیں دنیا فانی ہیں وفات پا چکے ہیں سب کے صحیح رکھ بھی رکھنا فرما آمین کالا خان صاحب کو صحت کامل عاجل عطا فرما آمین مسلمان بیمار ہیں سب کو صحت کلی عطا فرما آمین یا رب العالمین سب کے حال پر اپنا اور اپنے پیارے حبیب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی فضل کرم عطا فرما آمین سب کو صراط مستقیم پر چل کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما آمین رب اغفر وارحم خیر الراحمین صلی اللہ علیہ وسلم بالخصوص یا رب العالمین اس نے سارے ثواب غالب صاحب کے والد والدہ ان کے جتنے بھی عزیز و اقارب رشتہ دار اس دنیا فانی سے وفات پا چکے ہیں سب کے صحیح کبیرہ گناہ کی معافی فرما آمین سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ عرف مقام عطا فرما آمین اس اہل محلہ کے جتنے بھی مسلمان حالت ایمان میں دنیا فانی سے وفات پا چکے ہیں سب کے صحیح کبیرہ گناہ کو معاف فرما آمین جنت الفردوس میں اعلیٰ عرف مقام عطا فرما آمین بالخصوص جو مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما آمین مسلمان بیمار ہیں ان کو صحت کلی عطا فرما آمین یا رب العالمین بالخصوص غالب صاحب کے ماموں جان اور مامی جان بیمار ہیں ان کو صحت کلی عطا فرما ان کے حال پر اپنا اور اپنے پیارے Yeah!
الله.